olahraga doğal kemikler her edafeme kusursu da biraz edilen bir zilgin bu insan gibi bakmıyor. Yakın en duyman varsa yakın amara belki o beni iyi eski ve fakiza muhtesi doğum ki kocusunda netice et. Dinle dairesini ve amara bir şey kadar yani iski gibi bir baniye et. En mümkün en iyisi kuş doğu etsin o çoğu bir ilaç var mı? Onun seviyesi o kuş doğu etsin o kuşa doğu etsin. Tamam başlayan medalist gibi o tamam yok bir doğu üstü saatler biz azam için şakırtları aynı dünya kendiler değil. O tamam cinoni kabi İmam Bağdat kendiler medalist padhi aaj duniya se rukhsat ho gaye tamam baniyan medalist tamam shuraka aur tamam khutaba ke liye aur tamam ke liye duniya se rukhsat hue apne tamam marhumin ke liye aur tamam marhumin namuna ke marhumin ke liye sure fatiha aur namaz sure ikhlas شیطان کی گمراہی کے نتیجے میں اپنے نفس کی خواہشات کے نتیجے میں
کسی غلط اصلاح کی طرف لے چلتا ہے، جس کو خدا متعال کی طرف لے کے جانا چاہیے تھا، جس کو ایک خدا کی طرف لے کے جانا چاہیے تھا، اس کے اندر غلطی کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ تصور سب کے اندر موجود ہے کہ ہمیں کسی کی بندگی کو اختیار کرنا ہے، کسی کی عبودیت کے اندر اپنے کمال کی جستجو کر رہے ہوتے ہیں۔ اب تصور فرمائیے تو دین کی تڑپ سب کے اندر ہے، کم سے کم میں اور آپ یہاں پر موجود ہیں، اس ملک کے اندر جو لوگ موجود ہیں، قریب میں اتفاق تمام انسانوں کے اندر کسی نہ کسی دین کی تڑپ ہے، لیکن اس کے باوجود ہم لوگوں کے اعمال مختلف پاتے ہیں، لوگوں کے کردار مختلف پاتے ہیں۔ ایک ہی دین کے ماننے والے چند قسم کے لوگ پائیں گے آپ۔ اب میں آپ سے کبھی یہ سوال کیجیے، اور میں شروع سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، ہم مجلس سے کسی کو سنانے کے لیے نہیں کرتے، جس کو سنانا ہوتا ہے اس کو سنانے کی کوشش کر رہے ہو، تو میں اپنے اور آپ کے لیے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اگر ہم اور آپ اپنے طور پر اپنے اعمال کے اوپر غور کریں تو ہم دیکھیں گے ہم سب ایک ہی دین کے ماننے والے ہیں، ایک ہی فکر کے ماننے والے ہیں، خاندان اہل بیت سے تمسک میں اور آپ سب مساوی ہیں۔ پھر سوال یہ ہے کہ یہ فرق کیوں ہے اعمال کے اندر؟ لوگوں کے دین کو عمل کے میدان میں ایک جیسا کیوں نہیں پاتے؟ سب دیندار ہیں، سب دین کے لیے کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اعمال میں فرق ہے۔ تو یہ جو دینداری کا معاملہ ہے یہ قابل فکر ہے، قابل غور ہے۔ ہمیں یوں لگتا ہے دینداری کے لوگوں نے مختلف قسمیں بنا دی ہیں، کیوں دین اختیار کرتے ہیں، کیوں دین پر عمل کرتے ہیں، اس کی اپنی اقسام ہے۔ میں چاہوں گا کہ آج اس آخری مجلس میں مختصر سے اس مسئلے کے اوپر آرائش پیش کرتے ہوئے، کل جو وعدہ کی حد تک عرض کیا تھا تمسک کے حوالے سے، اس پر چند جملات عرض کروں، اور انشاءاللہ اس اجر کو حاصل کرنے کی کوشش کریں اور اس ہدف کو حاصل کرنے کی کوشش کریں جس کا ہم نے پہلے دن سے اعلان کیا تھا۔ پانچ مجالس کا ہدف ہمارا یہ تھا کہ کچھ ایسا ہو کہ زیادہ سے زیادہ لوگ امام برحق کے آمان و انصار کی فہرست میں شامل ہو سکیں۔ درود بھیج محمد و آل محمد۔ اگر دین کے اعتبار سے، دین پر عمل کرنے کے اعتبار سے لوگوں کو دیکھنے کی کوشش کریں تو لوگوں کو چند قسم میں پائیں گے۔ ایک لوگوں کی وہ سن پائیں گے آپ کہ جو دین کے اوپر مطلقاً کوئی توجہ نہیں دے رہے، گرچہ یہ ملک زیادہ تر لوگ دیندار اپنے اندر احساس کرتے ہیں، کوئی یہ کہلوانا پسند نہیں کرتا کہ وہ بے دین ہے، لیکن بہرحال ایک گروہ آپ کو ایسا لوگوں کا مل جائے گا جو دین کے اوپر چندہ توجہ نہیں دیتے، دین انتہائی محدود ہے لوگوں کے نزدیک۔ ان لوگوں کے نزدیک دین شاید عید کی چند نمازیں پڑھ لینا، دو عید کی نمازیں اور چند مراسم سے زیادہ آگے نہیں بڑھتا۔ ظاہر ہم ان کو دیندار نہیں کہہ پائیں گے، انہوں نے دین کے صرف عنوان کو حاصل کیا ہے، انہوں نے دین کے اعمال کو حاصل نہیں کیا۔ دیندار وہ ہوگا جس کی زندگی کے اندر ہمیں دین نظر آئے، جس کے فیصلوں کے اندر، جس کے ارادوں کے اندر دین کی جھلک نظر آئے، جس کی تشریح آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ بس ایک صنف انسانوں کی وہ ہے جن کی زندگیوں میں دین نہیں ہے، اپنی منمانی کرتے ہیں، ان سے کہا جائے کہ کیوں سنتے ہیں، کہیں گے ہماری دل چاہتا ہے ہم سنتے ہیں۔ ان سے کہا جائے کیوں فاشا دیکھا، کہتے ہماری مرضی جو کرنا چاہیں گے کریں۔ ان کو دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، دین تسلیم اور عبودیت کا نام ہے، دین لوگوں اللہ کے سامنے اپنے خالق اور مالک کے سامنے سر جھکا لینے کا نام ہے۔ اگر کوئی انسان اپنی منمانی ہی کرنا چاہتا ہے، خالق مطالعہ فرماتا ہے اس نے مجھے معبود نہیں سمجھا، اس نے اپنے آپ کو معبود سمجھا۔ ارے من اتخذ الہہ ہوا، آیا اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی ہوا و ہوس کو اپنا معبود بنا لیا؟ اس کا معبود خدا نہیں ہے، اس کا معبود اس کی ہوا و ہوس ہے۔ لہذا جہاں کہیں آپ کے اور میرے ذہن کے اندر یہ جملہ آئے جو میری مرضی آئے گی کروں گا، اس کا مطلب ہے عبودیت کے دائرے سے باہر ہے۔ یہ عبودیت کے دائرے میں عبودیت کو رکھے گا جو اللہ کی اطاعت کرنے کی طرف جائے گا، جو اللہ کے حکم کی پیروی کرے گا، یہ ایک سر۔ دوسری قسم انسانوں کی وہ ہے جو دین پر تو عمل کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں دین کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے یہ دین بھی کسی دنیا کی خاطر انجام پا رہے ہیں، دین کا ذکر بھی دنیا کی خاطر ہے۔ بدترین مثال کیا ہو سکتی ہے؟ بدترین مثال میں بجائے یہ کہ دوسرے لوگوں کی طرف اشارہ کروں، اپنی سمت کی طرف اشارہ کروں۔ اگر میری جیسی سمت کا کوئی آدمی آتا ہے ذکر حسین کو اپنی دنیا کی خاطر انجام دے، تو یہ بدترین مثال ہے، دین کا دنیا کی خاطر بک جاتا۔
اسی طریقے سے ہر وہ شخص جو دین کو استعمال کرے تاکہ اپنی دنیا بنائے، ہر وہ شخص جو اس دین کو استعمال کرے اپنی دنیا بنانے کے لیے، وہ بدترین مثال ہے دین کو دنیا کے لیے بیچ دینا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم دین کے معاملے کے اندر لوگوں کو فقیر و محتاج کریں، ہر کسی کے لیے کہنا نہیں ہے، لیکن جس مقصد سے میں اور آپ کام کو انجام دے رہے ہوں گے اس مقصد کو شاید دنیا نہ جانتی ہو، ہم اور آپ تو اپنے اندر ضرور جانتے ہیں۔ ایک آدمی کس نیت سے دین کو انجام دے رہا ہے وہ خود جانتا ہے۔ پہلی قسم وہ ہوگی جو دین سے تعلق ہی نہیں رکھتے، دوسری قسم وہ جو دین کے اوپر عمل کرتے ہیں دنیا کی خاطر۔ پہلی مثال میں نے اپنی سمجھ سے دی، لیکن سوال یہ ہے کہ عام آدمی ایسا نہیں ہوتا، ممکن ایک عام آدمی سوچے میں ایسا نہیں ہو سکتا، میں کہاں دین کو دنیا کی خاطر انجام دیتا ہوں۔ لیکن میں نے اپنی حقیقت میں ایک مثال عرض کی، میں نے عرض کیا تھا اپنی زندگی میں حساب لگائیے آپ دین سے کیا توقع رکھتے ہیں، ان دعاؤں کا جائزہ لیجیے جو میں اور آپ خاندان اہل بیت سے طلب کر رہے ہیں، اگر وہ دعائیں دنیا کے اندر محدود ہیں تو پھر یہ بھی ایک اور مثال ہے دین کو استعمال کرنا دنیا حاصل کرنے کے لیے۔ اگر کوئی جاتا ہے علم کے سامنے دعائیں مانگ رہا ہے، نماز کے بعد دعائیں مانگ رہا ہے، دعائیں میں نے آپ کے خدمت درج کیا تھا، اپنی دعاؤں کا جائزہ لیجیے، کم امید رکھتا ہوں کہ جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ سب کر بھی رہے ہوں گے، لیکن میرے لیے ذکر کرنا ضروری ہے، اپنی دعاؤں کا جائزہ لیجیے، جو دعائیں آپ نماز کے بعد مانگ رہے ہیں، جو دعائیں آپ علم کے سامنے کھڑے ہو کر مانگ رہے ہیں، ان دعاؤں کو دیکھنے کی کوشش کیجیے، اگر ان دعاؤں کے اندر ساری کی ساری دنیا ہے اس کا مطلب ہے کہ پھر دین استعمال ہو رہا ہے دنیا حاصل کرنے کے لیے۔ توجہ، آپ ہمیں بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں، مجھے کہ اگر کوئی دین کو استعمال کرے شہرت حاصل کرنے کے لیے تو ہم کہتے ہیں یہ دین کو استعمال کیا دنیا حاصل کرنے کے لیے، کوئی دین کو استعمال کرے دولت حاصل کرنے کے لیے یہ بھی وہی کام ہے، کوئی دین کو استعمال کرے طاقت حاصل کرنے کے لیے یہ بھی وہی کام ہے۔ پر بھائی آپ اور میں کیا کر رہے ہیں، اگر میں اور آپ بھی دین کو استعمال کرتے ہیں نوکریاں لینے کے لیے، گھر بنوانے کے لیے، اپنا مستقبل دنیا کے اندر سجانے کے لیے، تو کیا پھر وہی چیز نہیں ہو گئی؟ یہ دوسری قسم ہو گئی انسان کی۔ ایک اور قسم بھی ہے، ایک وہ قسم ہے جو دین کو انجام دیتی ہے، ہر کام دین کا انجام دینے کو تیار ہے، اس کی زندگی میں دین حاکم بھی ہے، لیکن دین سارا کا سارا ہے جنت تک پہنچنے کے لیے۔ مجھے کوئی کام کیوں کر رہے ہو، کہہ رہا مجھے جنت میں جانا ہے، مجھے دوزخ کا خوف ہے۔ پہلی قسم جو بے دین تھا یہ انتہائی بڑا ہے، دوسری قسم جو دین کو استعمال کرے دنیا کی خاطر یہ کوئی پسندیدہ کام نہیں کر رہا، تیسری قسم دین کو استعمال کرے جنت پہنچنے کی خاطر، حرام نہیں ہے، برا بھی نہیں ہے، لیکن بہت اچھا بھی نہیں ہے۔ اس نے کیا کیما، اگر اپنے آپ سے پوچھے گا اس انسان میں جو دین کو استعمال کر رہا تھا آج کی دنیا کی آسائشیں لینے کے لیے اور یہ دین کو استعمال کر رہا ہے جنت لینے کے لیے، ان دونوں میں کچھ فرق ہے؟ صرف ایک بات کا فرق ہے، وہ آسائشیں لے رہا تھا اس دنیا کی 60 سال کے لیے اور وہ آسائشیں لے رہا ہے 1000 سال کے لیے، دونوں آسائشوں کے پیچھے دوڑ رہا ہے۔ برا نہیں ہے یہ، مثال کے طور پر کوئی یہ کہے کیوں نماز پڑھتے ہو، کہ میں جنت میں جانے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ بھی قبول ہے اللہ کی بارگاہ میں، اسی کو قبول کیا گیا، کہا ٹھیک ہے اگر یہ جنت میں جانا چاہتا ہے ہم اسے جنت میں بھیج دیں گے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ لہذا جب مولا نے عبادت گزاروں کو بیان کرنا چاہا تو فرمایا کچھ عبادت گزار وہ ہیں جو غلاموں کی عبادت کر رہے ہوئے، یہ غلاموں کی عبادت ہے، اس کو انعام دیں گے تو نماز پڑھے گا، انعام نہیں دی تو نماز نہیں پڑھے گا۔ جیسے کہ پتہ نہیں بچوں کو آدت ڈالنے کے لیے کہہ دیا جاتا ہے، وہ یہ کہ اگر نماز پڑھو گے تو تمہاری جانماز کے نیچے سے شکر نکلے گی، پتہ نہیں کیا کیا مشہور کر دیا جاتا ہے اس طرح کی چیزیں، تو بچہ
شکر لینے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے دودھ اور شہد کی نہریں بکھیر دی کہ اگر کسی کو دودھ اور نہر کے شہد کے ذریعے سے نماز پڑھوانی ہو تو اس کے ذریعے سے نماز پڑھو۔ نسب کے بلکہ تمام دینی اعمال اسی لیے کرتا ہے۔ ایک کیٹیگری ہے، مثال کے طور پر اس سے پوچھے صدقہ کیوں دیتا ہے، کہتا ہے صدقہ دیتا ہوں تاکہ اپنے اوپر آنے والی بلا دور کر دوں۔ ٹھیک ہے، برا نہیں ہے، اللہ اس پہ جزا دے گا، لیکن اس کا مطلب ہے تم صدقہ اللہ کی رضا کے لیے کم دے رہے ہو، اپنے اوپر آنے والی بلاؤں کو دور کرنے کے لیے زیادہ دے رہے۔ میں بار بار عرض کروں گا یہ کیٹیگری بری نہیں ہے، اگر کوئی اس کے لیے نہیں کرتا ہے اللہ نے اسے رد نہیں کیا، کہا ٹھیک ہے اس کی ہمت اتنی ہے، اتنی پر بھی قبول ہے۔ ہر ایک میں تو دنیا کا چیمپئن نہیں بننا، اگر کوئی اتنے ہی کے لیے کرے خدا اتنے ہی کے لیے قبول کرتا ہے، لیکن سوال یہ ہے اگر اتنے ہی کے کرنے کے لیے خلق کیا تھا اسے، آیا پیدا کیا تھا اسی کے لیے، یہ پیدا ہو زندگی گزارے، نمازیں پڑھے، عبادت کرے، حب اہل بیت کا مظاہرہ کرے، سب کام کرے، کس کام کی خاطر؟ بس جنت میں جانے کی خاطر، یہی ہدف تھا۔ پھر بعض اوقات انسان سوچنے لگتا ہے اس جنت میں جس میں صرف سیب، انگور، شہد اور دودھ ہے، علاقے میں کتنے عرصے تک وہاں بیٹھا رہوں گا، تھک جاؤں گا میں۔ یقین کا میں یہ جوان بعض اوقات سوال لکھ کے بیچ نہیں کر، اس جنت میں ہمیں بیٹھنے کا زیادہ مزہ سمجھ میں نہیں آ رہا، وہاں جا کے کرنا کیا ہے، آئے صرف کھانا ہے، آئے صرف سونا ہے، محلوں کے اندر رہنا ہے، باغوں کے اندر گھومنا ہے، کتنے عرصے تک؟ اگر یہی جنت ہوتی اور زندگی کا مقصد یہی ہوتا تو پھر واقعی تھکاوٹ ہے، اس کا مطلب ہے اس مقصد کچھ اور ہے، مطلب کچھ اور ہے۔ خالق مدار نہیں چاہتا اس درجے پر لوگ، جب میں بار بار کہہ رہا اگر کوئی اس کے لیے بھی کرے خدا نے قبول کیا، کہا ٹھیک ہے اتنا بھی قبول، لیکن مقصد اس سے اوپر ہونا چاہیے، وہ چیز جس کو میں کہتا ہوں عشق خدا بندی کے خاطر کام کو انجام دینا، خدا کی محبت کے ساتھ کام کو انجام دینا، ایک عاشقی کے عالم میں کاموں کو انجام دے دینا۔ لہذا پروردگار عالم جنت کی ساری توصیف بیان کرتا ہے، کہتا ہے اس میں انار ہوں گے، اس میں سیب ہوں گے، انگور، نہریں، فلاں اور بھلوں، ان تمام کو بیان کرنے کے بعد کہتا ہے برزوانوں من اللہ اکبر، اللہ کی رضا سب سے بڑھ گئی، کہتا ہے اس کے لیے کام کرو۔ لہذا آپ مولا کا اس جملے کو اپنے ذہن میں رکھیے، یہ ارشاد کرنا ہے اگر تم نے اپنے نفس کی قیمت لگانی ہے تو جنت سے کم مت لگانا، اس کا مطلب ہے کم سے کم قیمت جنت ہے، اس سے اوپر بہت قیمتیں موجود ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہاں پر ہے کہ کچھ لوگ بے دین، کچھ لوگ دنیا دار ہیں، کچھ لوگ دین کے ذریعے جنت ڈھونڈ رہے ہیں، اور بہت کم ہیں جو دین کے ذریعے سے اس مقام رضا کے الہی کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اگر ایک آدمی جنت کے لیے چلتا ہے تو وہ تو صرف ایک کام کرتا ہے جو میں نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں، وہ نوکری کر رہا ہوتا ہے، آٹھ گھنٹے پہ تنخواہ ملے، آٹھ گھنٹے کام کرتا ہے، لیکن مجھے رضا الہی حاصل کرنے والا ہے، اس کے سامنے صرف ایک سوال ہوتا ہے کس سے خدا خوش ہے، بس کوئی اور دوسرا سوال نہیں، اس کی زندگی کا ایک ایک عمل صرف ایک ہدف کے خاطر انجام دیتا، پروردگار تو اس سے خوش ہے یا نہیں، رضائے الہی حاصل ہو رہی ہے نہیں حاصل ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، میں اور آپ اپنی نمازوں کے اندر اس وقت ایک عجیب و غریب مشکل کے اوپر پہنچ گئے، اب سب اشارہ بھی کر رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں کہ بھائی یہ مشکل بن گئی ہمارے لیے، شہادت ثالثہ کا معاملہ ایک عجیب مشکل کے اندر تبدیل ہو گیا، بندے کہا خدا رضائے الہی کی خاطر عبادت کرتے ہو، اپنی خوشی کی خاطر عبادت کر رہے ہو، اگر اپنی خوشی کی خاطر عبادت کرتے ہو تو جو مرضی ہے ڈالتے چلے جاؤ، لیکن اگر رضایت الہی کی خاطر عبادت کرتے ہو تو عبادت اس طرح ہوگی جس طرح خدا نے چاہیے، اللہ بلند درود جو محمد و آل محمد۔
سمجھ میں نہیں آتا انسانوں کو وہ کیا کیا ہے. یقین فرمائیے اگر کوئی مجھ سے کہے نا کہے تو جھوٹا ہے, میں کہوں گا ٹھیک ہے بھائی میرے آدمی جھوٹا بول رہا ہے تو میں قبول کر لیتا ہوں, کیا کروں. ایک آدمی کیا تو جھوٹ بول رہا ہے دھوکہ دے رہا ہے ساری بات. ایک آدمی مجھ سے کہے تو وہیں پہ اہل بیت نہیں ہے, اب دل پہ ٹھیس لگتی ہے بھائی. الزام لگا رہے جھوٹ کا الزام لگا لیتے تم, دھوکے کا الزام لگا لیتے تم, اس کا الزام لگا رہے جس کی ساری زندگی ہم نے ہوبے اہل بیت دکھائی, اس کے اوپر آپ الزام لگاتے ہو. اور وہ بھی اس خاطر کہ اپنی منمانی دکھانا چاہتے ہو. اب کیا انسان اپنا دل کھول کے کسی کو دکھا سکتا ہے کہ اندر کیا ہے؟ کیوں ہم اس مسئلے کے اوپر ایک دوسرے کے پیچھے پڑ گئے؟ یہاں تک عبادت کو اس طرح سے ہونا جس طرح خدا نے چاہا ہے, ہم نے اس بات کو نہیں سمجھا. اگر وہ ہم سے سننا چاہتا ہے کہ آپ کی رائے کا ہم تو صاف بولتے ہیں, شادی تو شادی تک نہیں تھی, ہم نے جا کے کچھ نہ کچھ تو مطالعہ کیا ہے. اس وقت مجھے دینی طالب علم بنے لوگ 1984 میں دینی طالب علم بنا تھا, 22 سال ہو گئے دینی طالب علم بنے ہوئے. اس 22 سال میں یونیورسٹیز کی تعلیم کو بھی حاصل کر دیا ہے, حوض علم کی تعلیم کو بھی حاصل کیا ہے. نہیں تھا یہ تعلیم کے اندر, یہ کچھ عرصے سے ہم نے شروع کیا ہے. کیوں اپنی مصیبت کھڑی کر رہے ہیں؟ اور میں خاص کر ایک اور پس منظر میں دیکھتا ہوں اس بات کو. میں نے آپ کے سامنے اشارہ دن کے نایا ناز کر دیا, ذاتا اس بات کا معتقد ہوں کہ یہ وہ زمانہ ہے جو بہت نزدیک ہے ہمارے امام کے ظہور برحق کے لیے. روح دے جو محمد والا کیا پسند ہے کیا پسند نہیں ہے. اور امام کو وہی پسند ہے جو 250 سال میں ان کے اجداد طاہرہ نے اپنی روایات کے ذریعے سے بیان کیا. جا کے دیکھیے 250 سال میں ان کے اجداد طاہرہ نے کیا بیان کیا اپنی روایات کے اندر. کوئی کم ہے ہمارے پاس روایتیں؟ ہم کوئی اس درجے سے تعلق توڑی رکھتے ہیں جس کے پاس کل روایتیں 30,000 بنے گی بمشکل. تکراری اور غیر مستند سب ملا کر 30,000 روایتیں. ہمارے پاس لاکھوں روایتیں صحیح اور روایتیں موجود ہیں. حدیث کا ذخیرہ ہمارے پاس وسائل الشیعہ جیسی ایک کتاب کے اندر 25,000 سے زیادہ روایتیں ہمارے پاس موجود ہیں. ہمارے پاس کوئی کمی ہے سیرت اہل بیت کو سمجھنے میں کہ ہم اس طرح سے مصیبت کے ساتھ ایک دوسرے سے درگیر ہوتے چلے جائیں, ایک دوسرے کے ساتھ مشکل میں مبتلا ہوتے چلے جائیں. ہمارے سامنے سیرت موجود ہے خاندان اہل بیت. جو بھی لوگ مجھ سے کہتے ہیں میں ان کے سامنے سے بھی عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں, بھائی یہ جا کر دیکھ لو 250 سال میں خاندان اہل بیت نے کیا کیا. اس 250 سال کی سیرت کو دیکھیں گے, ایک ایک چیز میرے اور آپ کے سامنے واضح ہے. دین کس لیے ہے, زندگی کس طریقے سے گزرے. اب جو ہم نے مختلف نعرے لگانا شروع کر دیے اور اس کے بعد نتیجہ صرف اتنا نکلا کہ خود شیعہ اور بدنام ہو گئی, نعوذ باللہ, بعض ایسے لوگوں نے کہا, اور ایسے نقصانات ہمیں اٹھانے پڑ گئے. بعض ایسی چیزیں ہوئی گزشتہ زمانوں کے اندر جس سے مصیبت رہی, اس کے بعد پھر اس قدم کی ایک اور لہر. کیوں یہ لہر اس زمانے میں شروع ہوئی ہے؟ 100 سال پہلے کیوں نہیں شروع ہوا تھا یہ معاملہ؟ کیوں خاص کر اس زمانے میں؟ جیسے ہی دیکھا پوری دنیا کے اندر شیعہ کی ایک طاقت بن رہی ہے, پوری دنیا کے اندر شیعہ بلندی اور عظمت حاصل کر رہی ہے, فوراً شیعہ کے خلاف اس قسم کے حربے شروع کر دیے. آج پوری دنیا کے اندر آپ جا کر دیکھ لیجیے, لبنان کے اندر آپ دیکھیں گے آپ کو شیعہ کا ایک مقام نظر آئے گا, ایران کے اندر آپ دیکھیں گے شیعہ, عراق کے اندر دیکھیں گے آپ شیعہ. شیعہ نے ثابت کیا اپنے آپ کو, خاندان اہل بیت کی عظمت کو پروردگار عالم نے اپنے معجزات کے ذریعے سے ثابت کیا. اسی صدام حسین کو دیکھ لیجیے, 30 سال تک اس نے عراق کے اندر خاندان اہل بیت کے روضات مقدسہ کے اوپر کس طریقے سے پابندیاں لگائیں. 25 سال کے قریب چہلوں کے موقع پر جو تمام عراقی جمع ہوتے تھے سید الشہداء کے روضہ اطہر کے اوپر, وہاں پہنچنے سے لوگوں کو روکا,
کتنے عرصے تک لوگوں کو روکتا رہا، جس سال پہلے سال اجازت ملی پورے گوشہ و کنار سے عراق کے لاکھوں اہل بیت کے ماننے والے سید الشہداء کے روضہ مقدس پر پہنچ گئے۔ کس طریقے سے خاندان اہل بیت کے ماننے والوں کو مصیبتوں کے اندر ڈالا، ہزاروں لاکھوں خاندان اہل بیت کے ماننے والوں کو جیلوں کے اندر شہید کر دیا۔ اس کے بعد وہ موقع آیا جب وہ پہلا سال آیا، جب اجازت ملی ایک نعرہ بڑا عجیب نعرہ لگایا گیا۔ مجھے جب بھی وہ واقعہ یاد آتا ہے، اس دن عربی میں نعرہ ایک لگا، اس کا ترجمہ یہ تھا، صدام دیکھ تو مر گیا، حسین کا نام زندہ ہے۔ مر جائیں گے سارے صدام جیسے، حسین کا نام زندہ ہے۔ کیا بات ہے سبحان اللہ! یہ خاندان اہل بیت کی طاقت، انہوں نے دیکھا پوری دنیا کے اندر خاندان اہل بیت کا نام جگمگا رہا ہے، انہوں نے دیکھا پوری دنیا کے اندر، دنیا کے گوشے و کنار میں چپے چپے میں کوئی شخص موجود تھا، اس کو علی بن ابی طالب کا نام پتا چل گیا، اماموں کے نام پتا چلنا شروع ہو گیا۔ جب یہ دیکھا اس طرح سے شیعہ جگمگا رہی ہے، تو کچھ شیعہ کے اندر اضطراب، کچھ شیعہ کو ایک دوسرے سے گتم گتا کرنے کے لیے عجیب و غریب حربے بنانا شروع کر دیے۔ کیا ہم نہیں سمجھ رہے ان باتوں کو؟ یہ 100 سال پہلے کیوں نہیں ہو گیا تھا؟ یہ 50 سال پہلے کیوں نہیں ہوا تھا؟ اب کیوں ہوا جا کر یہ؟ کیوں تاریخ میں نظر نہیں آتا؟ اگر کوئی ایک کتاب کا حوالہ دیتا ہے، فرض کیجئے ایک کتاب کے اندر ہے، تو یہ جو ہزاروں دوسری کتابوں کے اندر کچھ اور لکھا ہوا ہے، اس کا کیا کریں گے پھر ہم؟ آیا ساری کتابوں کے اندر جعلی ہیں؟ خاندان اہل بیت کی ساری روایتوں کے اندر مصنوعی ہیں، گھڑی ہوئی ہیں؟ کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ ان باتوں پہ کسی نے غور نہیں کیا۔ کچھ لوگ اس راستے کے اوپر چل نکلے، امیر المومنین کی زندگی کو انکار کر دیا، ان کی عبادت اور پرہیزگاری کا انکار کر دیا۔ اب ابھی میں کسی کی غلط میں عرض کر رہا تھا، مجھے بھی ایک موقع کے اوپر ایک مناظرہ تشکیل دیا ایک عباسی خلیفہ نے، مامون الرشید مناظرہ تشکیل دیتا ہے، 8 امام امام علی بن موسیٰ رضی اللہ علیہ السلام، امام کے درمیان اور مختلف مذاہب اور ادیان کے ماننے والوں کے درمیان۔ کتاب احسن المقال کے اندر اس مناظرے کی مکمل تفصیلات لکھی ہیں، شیخ عباس قمی کی احسن المقال جلد 2 میں 8 امام کی حالات طیبہ مناظرہ تشکیل دیا جاتا ہے۔ امام علی مقام عیسائیوں کے سامنے تشریف فرماؤں، مختلف طریقوں سے عیسائیوں کی بائبل سے تذکرہ فرماتے ہیں۔ اس کے بعد ایک موقع پر فرماتے ہیں، حضرت عیسیٰ بہت اچھے تھے، ایک ان کے اندر کمی تھی جو مجھے اچھی نہیں لگی۔ اب ذرا سماعت فرمائیے گا، امام نے فرمایا ایک ان کے اندر کمی تھی۔ عیسائیوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے ہمارے نبی کے اندر کوئی کمی ہو؟ کہا فرمایا کمی تھی۔ کہا کیا کمی تھی؟ کہا حضرت عیسیٰ بہت اچھے تھے، عبادتیں نہیں کرتے تھے، عبادتیں بہت کم تھی۔ کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت عیسیٰ راتوں کی رات نمازیں پڑھا کرتے تھے، دنوں میں روزہ رکھا کرتے تھے، ان کی عبادتوں کا کوئی شمار نہیں ہے، وہ اللہ کی عبادتوں کے اندر غرق تھے۔ فرمایا اگر وہ خود خدا تھے تو پھر عبادتیں کس کی کرتے تھے؟ اگر تم عیسائی کہہ رہے ہو کہ وہ خود خدا تھے تو پھر عبادتیں کس کی کرتے تھے؟ اب یہ مولا کی دلیل سن لی، اب یہ بتا اگر امیر المومنین خود رب تھے تو پھر عبادتیں کس کی کر رہے تھے؟ عبادت کے سے بڑھ کر جس کی ضرورت ہو اس کی زندگی سے بندگی اور عبادت دکھانا چاہتے ہو، پھر اس نجل بلاغا کا کیا ہوگا؟ نعوذ باللہ کہو گے نجل بلاغا مصنوعی ہے؟ تمام اہل بیت کی تعلیمات کا انکار کرنے کا ارادہ ہے کیا؟
ان کا تقویٰ، ان کی پرہیزگاری، ان کی عبادتیں، ان کی ریاضتیں، ان کا زہد، ان تمام کا کیا ہوگا پھر؟ اس بات پہ کبھی غور کیا؟ کیوں ہم ایسے نعرے لگانے لگے جس سے خود خاندان اہل بیت اللہ علیہ السلام کی تمام عظمتوں کا انکار ہو جائے گا؟ نعوذ باللہ تعالیٰ، ان باتوں کو ہم نہیں سمجھ رہے. اس حساس موقع پر آ کر جب ان کے وارث کا ظہور ہم سمجھ لیں گے انتہائی قریب ہے. اس حساس موقع پر آ کر اب سنیے روایت، روایت فرماتی ہے وہ زمانہ بہت حساس زمانہ ہوگا، انتہائی سخت زمانہ ہوگا. وہ زمانہ آپ نے ملاحظہ کرنا ہے، ایک کتاب اردو میں ترجمہ ہو کر آپ کے علاقے میں بھی دستیاب ہے انشاءاللہ، جمال منتظر نام کر کے، جمال منتظر آپ کے بک اسٹال کے اوپر بھی دستیاب ہے. روایت دیکھیے، فرمایا وہ زمانہ بہت سخت زمانہ ہوگا. کیسا زمانہ ہوگا؟ کہا مومن صبح کو مومن ہوگا، شام کو فاسق ہو جائے گا. یا اللہ، رات کو مومن سوئے گا، صبح کو کافر اٹھے گا. ارے بھائی، ایک رات میں، ایک دن میں کیسے ہوگا؟ یہ ایسے ہوگا جو ہمیں اور آپ کو نظر آ رہا ہے، ان مصنوعی ناموں کے ذریعے سے ہو جائے گا. ایک جملہ ایسا کہہ دے گا جس سے مولا کی ساری ذات کا انکار کر رہا ہے اور خود بھی نہیں سمجھ رہا کہ میں کتنی بڑی غلطی کا مرتکب ہو رہا ہوں. یقین کرنا، یہ دو راستے ہیں ایسے. ایک راستہ تو یہ کہ ان سے دشمنی کی جائے، میں کبھی بھی نہیں کہوں گا دشمنی کی جائے. کیوں دشمنی کی جائے؟ غلطی کا مقابلہ کیا جائے، غلطی کا مقابلہ کرنا ضروری ہے. یہ جہاں پر غلطی ہو رہی ہے اس کو کسی طریقے سے سمجھانے کی کوشش کیجیے ایک دوسرے کے لیے. دشمن کا کام یہی تھا میرے اور آپ کے صفوں کے اندر کسی طریقے سے ایسا انتشار ڈال دے، ایسا افتراق ڈال دے، اس کے بعد خاندان اہل بیت کے ماننے والوں کا نام ختم ہو جائے. نعوذ باللہ، وہ جی چاہتے ہیں ہم اور آپ سے. ہم کیوں نہیں اس بات کو سمجھ رہے؟ جو بھی جملہ کہیے سوچ سمجھ کے کہیے، جو بھی بات کہیے ایسی بات کہیے کہ جس کے ذریعے سے خاندان اہل بیت کی فضیلتیں ثابت ہوں، جس عقیدے کے ماننے والے ہوں اس عقیدے کو خاندان اہل بیت کی پوری زندگی میں اٹھا کر پرکھ کر بولیے، تب بات سمجھ میں آئے گی. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا، پوری دنیا اس وقت خاندان اہل بیت کی فضیلتیں سننا چاہتی ہے. پوری دنیا تیار ہے. ہم نے کچھ سفر کیے، چھوٹے موٹے جو کچھ بھی یہاں وہاں گئے، دیکھا پوری دنیا کے اندر اس وقت پکار ہے کہ جو خاندان فضیلت کا خاندان ہے اس کی فضیلتیں سامنے آئیں، اور جو بہترین فضیلتیں سامنے آ سکتی ہیں وہ ان کا اعمال ہے. اب آپ کی خدمت میں ایک اور بات عرض کروں گا. کبھی آپ نے سوچا کہ جو بات میں اور آپ یہاں پر کہہ رہے ہوتے ہیں یہ دوسری دفعہ کہاں سنی جا رہی ہوتی؟ ہمارا بعض اوقات اپنے اس گمان کے اندر بہت کچھ کہہ دیتے ہیں کہ صرف اس حلقے نے سننا ہے اور آگے کسی نے نہیں سننا. دس کیوں باتیں آپ نے بولنے والوں، خطیبوں سے، ذاکروں سے سنی ہوں گی جو آپ کا ذہن خود کہہ رہا ہوگا یہ بات صحیح نہیں ہونی چاہیے. ہم نے سمجھا یہاں سے آگے نہیں جاتی. کیسے آگے نہیں جاتی؟ میں نے خود دشمنوں کے منابع کے اندر اپنی تقاریر کے کوٹیشنز دیکھے ہوئے، دسیوں دفعہ دیکھے. انٹرنیٹ پر چلے جائیے، جو جوان جانتے ہیں انٹرنیٹ پر چلے جائیے، دشمنوں کی ویب سائٹ پر ہمارے پاس نامعقول تقاریر کے اقتباسات دیے گئے ہیں، جس کو ہمارے دشمن ایک دوسرے کو دکھا دکھا کر کہتے ہیں دیکھو یہ شیعہ ہے، جس میں نہ نماز ہے، نہ قرآن ہے، نہ امیر المومنین کی زندگی، کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر. اس کے اندر شرک کی شرک برابر. نتیجہ کیا ہے اس کا؟ اس کا نتیجہ یہ کہ پوری دنیا کو بجائے کہ ہم خاندان اہل بیت سے نزدیک لے کر آئے اور خاندان سے دور کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ ظلم کون اس ظلم کا جواب دے گا؟ اس ناانصافی کا جواب کون دے گا؟ اپنے طور پر سوچیے. اب آ کر آئیے، میں ابھی بھی کہوں گا مفید مشورہ یہ دوں گا، مجھے جو 250 سال کی سیرت خاندان اہل بیت میرے اور آپ کے سامنے کتابوں کے اندر موجود ہے، اگر آپ پڑھنے کی زحمت فرمائیے اس سیرت طاہرہ کو دیکھیے اور جو آپ کو سیرت کے اندر سمجھ میں آتا ہے انجام دینے کی کوشش کیجیے. اگر آپ کو 250 سال کے خاندان کی سیرت نظر آتی ہے کہ اس میں نماز ہے تو پڑھیے. سبحان اللہ، سبحان. اگر اس میں آپ کو قرآن کریم نظر آتا ہے تو قرآن کریم پڑھیے. اور تمسک کا معنی میں اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تمسک کے لفظ کے اوپر غور کرنا لیجیے. میں اس کی لغت کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا جو آپ نے بہت دفعہ سماعت کی ہوں گی. آپ سے ایک بہت چھوٹا سا سوال کرنے کی کوشش کروں گا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد.
لیے اتنا ہی پوچھ لے، اپنے اماموں کی زندگی سے کیا جانتے ہو؟ اگر کوئی ہم سے سوال کر لے مجھے کہ امامت اور حب اہل بیت کے اوپر میری اور آپ کی جانبی نشان ہے، یہ بتاؤ اپنے آئمہ کی زندگی سے کیا جانتے ہو؟ یقین فرمائیے پورے محلوں محلوں گھوم لیجیے گا، کسی سے پوچھئے امیر المومنین کی زندگی میں سے کیا جانتے ہو؟ چند گنے ہوئے واقعات ہیں جو مجھے اور آپ کو پتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں پتا. سید الشہداء کی زندگی سے کیا جانتے ہو؟ آپ کو یوں احساس ہوگا جیسے مولا کی ولادت ہوئی تو ایک دو واقعات پتا ہے، بچپن کا ایک دو واقعات پتا ہے، کربلا کا میدان شروع ہوا یہاں سے واقعات پتا ہے، تو باقی 60 سال کی زندگی میں کہاں گئی؟ سبحان اللہ، باقی زندگی میں کیا ہوا؟ اور اگر میں اسامی آئمہ لیتا چلا جاؤں تو ان واقعات کی تعداد اور کم ہوتی چلی جائے گی. مثلا کوئی آپ سے اور مجھ سے پوچھے مجھے کہ نوے امام کی زندگی میں سے کیا جانتے ہیں، تو کیا معلوم ہے؟ اب مجھے بتائیے تمسک کس سے کیا ہے؟ تمسک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ظاہری مطلب یہ ہوتا ہے آپ کسی کو تھام لیں، جب آپ جانتے ہی نہیں تو تھامیں گے کیسے؟ کیا جانتے ہیں جب؟ تو پھر تمسک کیسے کریں گے؟ خاندان اہل بیت سے تمسک کے لیے سب سے پہلا معاملہ جو ہے خاندان اہل بیت کو پہچانو تو صحیح، مانو تو صحیح. اب آپ ذرا تصور کیجیے، ذرا ایک اور سب جملہ عرض کروں گا، آج کی تقریب مسلسل سب ہوتی چلی جائے گی، لیکن ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. فرض کیجیے ایک موجودہ مجھے مولا کا پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، دسیوں موجودات مجھے اور آپ کو پتا ہے، میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں، مولا نے در خیبر اکیڑا یہ آپ کو اور مجھے پتا ہے، بچپن سے سنا ہے، ہر ایک کو پتا ہے، اس میں تمسک کہاں پر ہے؟ اس میں کس چیز پہ تمسک کرو؟ بس فرمائیے اگر میں اس واقعے سے تمسک کروں تو اس واقعے سے تمسک میں میں کیا انجام دے سکتا ہوں؟ میں در خیبر اکیڑ سکتا ہوں؟ یہ معجزہ مجھے یہ بتا رہا ہے کہ مولا کی ذات وہ ذات ہے جس سے تمسک کرنا ہے، لیکن تمسک کیسے کرنا ہے وہ واقعے خیبر میں بتانے چلے گا، اس کے لیے زندگی کے باقی حصے دیکھنے پڑیں گے. معجزات کا کام ہوتا ہے شخصیت کا تعارف کروا دینا. واقعہ خیبر پڑا، شخصیت کا تعارف ہوا، کتنا تعارف ہوا؟ یہ وہ ہے جس سے تمسک ہونا چاہیے. اب تمسک کیا کرے گا؟ اس کے لیے تو کچھ اور پڑھنا پڑے گا آپ کو، اس کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا مولا کی زندگی کیسی زندگی تھی. پھر معجزات کافی نہیں ہوں گے. اگر میں آپ سے کہوں مولا نے اپنے بچپنے میں کلہ اژدھا چیر دیا، اژدھے کا سر کچل دیا، مجھے بتائیے اس سے آپ نے اپنے تمسک کیا کریں گے؟ ضروری ہے کہ یہ معجزات پتا ہو، یہ معجزات پتا نہیں ہوئے تو امام کی شخصیت کو پہچانیں گے کیسے؟ لیکن ان معجزات میں تمسک نہیں ہے، تمسک کے لیے زندگی کے باقی حصوں کو پڑھنا پڑے گا. سبحان اللہ، ہم لوگ معجزوں سے آگے نہیں بڑھ پائے. اب دشمن ہم سے اور آپ سے پوچھ سکتا ہے، کہتے بھائی تو تم تو ماننے والے ہو، تم تو تمسک کرنے والے ہو، تم بتاؤ کس چیز سے تمسک کر رہے ہو؟ تو میں اور آپ کیا جواب دیں گے، تمسک کس چیز سے کیا ہے؟ اچھا اگر تمسک کیا تو پھر میری اور آپ کی زندگی میں خاندان اہل بیت کی زندگی کی جھلک نظر آنی چاہیے تھی. اب شہروں گھوم جائیے، ایک صاحب کردار نہیں مل رہا. کیوں نہیں مل رہا؟ اگر یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تمسک کیا ہے خاندان اہل بیت سے، تو خاندان اہل بیت کے کردار کی جھلک ان کے کردار میں نظر آنی چاہیے. تو پھر یہ کیسا تمسک ہوا؟ جس نے تمسک کیا وہ بھی وہی کر رہا ہے، جس نے تمسک نہیں کیا وہ بھی وہی کر رہا ہے، پھر اس تمسک سے کیا فرق پڑا؟ انصاف سے بتائیے فرق پڑنا چاہیے نہیں پڑنا چاہیے؟ تو اظہار محترم یہ سوچنے کی جگہ ہے. یہی معاملہ قرآن کریم سے تمسک کرنے کا ہے. یہ وہ چیزیں جس کے اوپر مجھے اور آپ کو اس وقت غور کر لینا چاہیے، جو ہمارے خیال میں انتہائی حساس وقت ہے، انتہائی حساس ہے. کس اعتبار سے حساس ہے؟ ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، ضرور بھیجے گا محمد و آل محمد. پوری تاریخ
بشریت کو دیکھیے، آسان تھوڑی ہے پوری تاریخ بشریت کو دیکھنا، لیکن اگر کبھی آپ کو موقع ملے، اللہ تعالیٰ نے قوموں کو انتظار میں مبتلا کیا ہے، بار بار مبتلا کیا، لیکن ایک عجیب مشکل یہ پیش آتی ہے کہ جو قوم انتظار کا دعویٰ کر رہی ہوتی ہے وہ عین موقع کے اوپر اپنی ذمہ داریوں کو انجام نہیں دے پاتی، ایک عجیب مشکل ہے۔ یہودی 300 سال پہلے سے مدینے میں آ کر رک گئے کہ اللہ کا نبی آئے گا، ہم اس کی نصرت کریں گے۔ اللہ کے نبی تشریف لائے، نہ صرف یہ کہ نصرت نہیں کی بلکہ دشمنی کرنا شروع کر دی۔ واہ سبحان اللہ، یہ مشکل پیش آ گئی۔ کیوں یہ مشکل پیش آئی؟ انہوں نے نبی کی نصرت کا مطلب کچھ اور سمجھا تھا۔ کیا مطلب سمجھا تھا؟ یہودی عربوں سے کہتے تھے، اے عرب ہمارا نبی آئے گا، پھر ہم تم سے بدلے لیں گے، پھر تم دیکھنا ہم کامیاب ہو جائیں گے، ہم کامیاب ہو جائیں گے، پھر تمہاری گردنیں کاٹ کے رکھ دیں گے، ذرا ہمارے نبی کو آنے دو۔ اچھا وہ نبی تشریف لے آئے، اب ساتھ کس نے دیا؟ جو قوم کہہ رہی تھی کہ ہمارا نبی آنے والا ہے، اسی قوم نے ساتھ نہیں دیا۔ کیوں ساتھ نہیں دیا؟ کیوں یہودیوں نے نبی کا ساتھ نہیں دیا؟ اور قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے، یہ نبی کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنی اولادوں کو پہچانتے ہیں، اپنی اولادوں کی طرح نبی کو پہچانتے ہیں۔ کوئی اپنی اولاد کو پہچاننے میں غلطی نہیں کر سکتا، نہ پتا چلے میرا بیٹا ہے یا نہیں، کیسے ہو سکتا؟ اس طرح یہودی اور نصارہ نبی اکرم کی ذات مقدس کو پہچانتے تھے، پھر بھی نصرت نہیں کی۔ کیوں نصرت نہیں کی؟ دیکھا کہ اگر اس نبی کی نصرت کرتے ہیں تو ہمارے بہت سارے ذاتی مفادات خطرے میں پڑ جائیں گے، بہت سارے ذاتی مفادات خطرے میں پڑ جائیں گے۔ قرآن کریم ایک جملہ ارشاد فرماتا ہے، اگر تم نے ذمہ داریوں سے کچھ پھیر لی، تم نے ذمہ داریوں کو انجام نہیں دیا، تو تمہاری جگہ ایک اور قوم لے کر آئے گا، پھر تمہاری طرح کے نہیں ہوں گے۔ یہ خدا کا بہت بڑا قانون ہے، یہ کہ اللہ اپنے احکام کو نافذ کرنے میں میری اور آپ کی نصرت کا انتظار نہیں کرے گا۔ جس وقت اس کو اپنی قدرت سے کچھ کام انجام دینا ہوا، اس قوم سے لے گا جس کو ذمہ داری دی گئی ہے، اور اگر وہ اپنی ذمہ داری کو انجام نہ دے، فرماتا ہے یتولوا یستبدل قوما غیرکم، تمہاری جگہ ایک اور قوم کو لے آئے گا، ثم لا یکونوا امثالکم، پھر تمہاری طرح نہیں ہوں گے کہ جس کو کہتے رہے ہیں وہ ذمہ داری کو انجام نہ دے۔ اب مجھے بتائیے، ایسے ایک حساس موقع کے اوپر اگر ہم نے اور آپ نے تمسک نہ کیا تو پھر کیا ہونے والا ہے؟ اللہ کبھی کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ یہ قریش سمجھ رہے تھے، قرآن کریم فرماتا ہے قریش یہ کہتے تھے کہ اگر یہ نبی اللہ کے نبی ہیں تو ہمیں جو صاحبان فضیلت ہیں سب سے پہلے ایمان لانا تھا، یعنی کہتے تھے ہم ایمان لائیں گے تو پتا چلے گا کہ یہ اللہ کا نبی ہے، اور اگر ہم ایمان نہیں لائے تو ہم سے بڑا کون ہے؟ اللہ نے فرمایا تم یہ سمجھ رہے ہو تم سے بڑا کوئی نہیں ہے، دیکھو میں غلام کے ذریعے سے اللہ کے نبی کی نصرت کروا رہا ہوں، بلال حبشی کو تیار کر۔ بارگاہ رحمت العالمین میں بلا کر صلوات۔ اور منظر آپ دیکھیں گے، حضرت ابو ذر غفاری کو صحراؤں سے کھینچ کر مکے میں لے آیا نبی کی نصرت کروانے کے لیے۔ اور منظر دیکھیے، حضرت سلمان فارسی کو جو سلیب لٹکائے کھڑے تھے، سلیب اتروادی نبی کے حضور میں لے آیا نصرت کروانے کے لیے۔ ہم نے سمجھا خدا کا دین ہمارا انتظار کرے گا، کیوں ہمارا انتظار کرے گا؟ خدا کا دین کسی کا انتظار نہیں کرے گا۔ جب اس امام برحق میں آنا ہوگا، ان کے آوان وان ساتھ دنیا کے گوشے گوشے سے جمع ہو جائیں گے۔ مجھے اور آپ کو صرف یہ سوچنا ہوگا، ہم اس میں شامل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ہمیں اور آپ کو اس کی تیاری کرنی پڑے گی۔ اب اس کے اعتبار سے اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی زندگیوں کا دوبارہ سے جائزہ لیں، آیا اتنا کردار کافی ہے اس امام کی نصرت کے لیے جس کا انتظار 1150 سال کیا گیا ہے؟ اتنا کردار کافی ہے؟ اگر کافی نہیں ہے تو پھر انتظار کس بات کا ہے تبدیلی کے لیے؟ تبدیل کیوں نہیں کرتے اپنے آپ کو، اپنی زندگیوں کو تبدیل کیوں نہیں کرتے؟ ہم نے اور آپ نے کتنی عجیب و غریب چیزوں کے اوپر ایک دوسرے کے ساتھ بحث کرنا شروع کر دی، اور جو اصلی موضوع سوچنے کا تھا
کہ اس امام برحق کی نصرت کیسے کرنی ہے، اس پر سوچنا بند کر دیا. اس پہ کیوں نہیں سوچا؟ کس کردار کے ساتھ چاہتے ہیں اس امام کی نصرت کریں؟ گزشتہ تجربے میرے اور آپ کے سامنے ہیں، کتنے ہی تجربے میں آپ کو پروردگار عالم کی طرف سے بنائے ہوئے دے دوں گا کہ جس میں خدا نے متعلق قوموں کا امتحان کیا اور ساتھ دینے والے بہت کم رہ گئے. کیا قوم نوح کی تاریخ آپ نے نہیں پڑھی؟ 950 سال طوفان نوح سے پہلے اللہ کا نبی تبلیغ کرتا ہے اور اس کے بعد ساتھ دینے والے اتنے کم ہوں. ہمیں اپنے آپ کو سوچنا پڑے گا اس دفعہ کیا ہونے والا ہے. یہ کہانیاں نہیں ہیں، یہ قرآن کریم کے واقعات. سبحان اللہ، اس دفعہ کیا ہونے والا ہے؟ اس دفعہ کی تشریح روایت کی کثرت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے پاس موجود ہے، بدقسمتی سے ہم نے پڑھنے کی ٹھانی ہی نہیں. اگر پڑھنے کی ٹھان دے تو ہم ان روایات کے اندر بہت کچھ دیکھ لیتے. یہی کتاب جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی، اس کو دیکھنے کی کوشش کیجیے، اس کے اندر روایات کا جائزہ لیں گے. بخدا بعض روایتیں ایسی ہیں آپ پڑھتے چلے جائیں گے، وہ لکھا ہوگا یہ ان کی آمد سے پہلے ہوگا. آپ روایت پڑھتے چلے جائیں گے، آپ کو لگے گا جیسے چنیوٹ کے بارے میں بیان کیا جائے، آپ کو ایسا لگے گا، آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ کے گھر کے بارے میں روایت میں لکھا ہے، یوں لگے گا. اس خاطر میں ذاتی طور پر اس بات کا معتقد ہوا کہ یہ زمانہ وہی زمانہ ہوتا ہے. مسلسل روایات کے اندر آپ کو ایسا ہی لگے گا. اب انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے، آیا ہم اس کردار کے لیے تیار ہو گئے؟ اتنا اظہار کر پائیں گے جتنا امام چاہ رہے ہیں؟ اتنی تڑپ میرے اور آپ کے اندر ہے جتنا امام چاہ رہے ہیں؟ اگر نہیں ہے تو پھر انتظار کس بات کا ہے؟ ان دعووں کو عمل میں کب لائیں گے؟ کتنے عرصے سے میں اور آپ بچپن سے اپنی دعاؤں کے اندر کہہ رہے ہیں کہ مولا ہمیں اہل بیت کی نصرت کرنے کی توفیق عنایت فرما، تو پھر نصرت کے لیے انتظار کس بات کا کر رہے ہیں؟ نعوذ باللہ، اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب وہ شمشیر کھینچ کر کہہ دیں گے کہ جس نے یہ کیا میرا دشمن ہے؟ نعوذ باللہ، اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں؟ پھر تو شمشیر چل رہی ہوگی، پھر تو کوئی وقت ہی باقی نہیں رہے گا. یہ وہ وقت ہے جس میں کچھ کرنا تھا. اپنی زندگیوں کو تبدیل دی جائے محترم. ہمارا کل پیغام پہلے دن سے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ پیغام یہی پیغام ہے، اپنی زندگیوں کو جائے. اب ہمیں بتائیے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. آپ اپنی زندگیوں کو دیکھیے، فرمائیے یہ اہل بیت کے لیے کافی ہے. اس طرح سے اپنی کوشش کی تھی، آپ کو راستہ بتا دیا. اپنے امام کے وجود مقدس کو اس طرح سے سوچی جیسے آپ کو دیکھ رہے ہیں. اگر دیکھ رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھ رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ وہ جانتے ہیں، تو یہ بتائیے آیا اس طرح ہی زندگی چلانی ہے یا کسی اور طرح بڑھانی ہے؟ اور کیوں آج ہی کا دن وہ دن نہ ہو جب میں زندگی کو تبدیل کر دوں؟ ماشاءاللہ، اپنی زندگی کو اس طرح لے کے جائیے. اور اگر میں چند جملہ اور عرض کرنا چاہوں تو اپنے ان جوانوں سے کہ دل کے اندر جذبہ ہے، جوش ہے کچھ کرنے کا، ان سے میں کہوں گا اے جانی محترم، ہر روز جاتے وارثہ پڑھ لیں، ہر روز جاتے عاشورہ پڑھ لیں. آپ اپنے تو یہی کہتے ہیں نا کہ اگر ایک بھی بات سن لے اور عمل کر جائے تو بولنے والے کے لیے کافی ہے. بخدا اسی نیت سے کہہ رہا ہوں، اگر ایک بھی سن لے اور ایک بھی عمل کر لے، میں اپنا ذاتی تجربہ کہہ رہا ہوں، ہر روز جاتے عاشورہ پڑھو، ہر روز جاتے وارثہ پڑھو، پھر دیکھو کیسی چیزیں تمہارے سامنے واضح ہونا شروع ہو جائیں گی. اپنی زندگیوں کو اس طرف لے کر آئیے، کن جھمیلوں کے اندر میں نے آپ کو پھنسا دیا؟ حب اہل بیت کا تقاضا کچھ اور ہے جانے میں کروں. اس محبت کا اشارہ فرمائیے جو نسلوں سے مجھے اور آپ کو مل رہی ہے. یعنی ہمارے اور آپ کا عالم وہ ہے کہ کوئی باپ مر رہا ہو اور اپنا خزانہ دوسری نسل کے حوالے کر دے، پھر وہ نسل ختم ہو رہی ہو اگلے نسل کے حوالے کر دے، خزانہ منتقل ہوتا جا رہا ہے اور اولاد یہ نہیں پوچھ رہی کہ اس خزانے کے اندر کیا ہے، اس خزانے کو ہم نے اب تک کھول کے کیوں نہیں دیکھا، اس حب اہل بیت پر اب تک عمل کیوں نہیں دیکھا. ہم سمجھتے ہیں اب عمل کرو، وہاں پہلے ہو جانا چاہیے تھا، لیکن کم از کم اب عمل کا وقت ہے، ورنہ خدا نہ کرے اللہ کا وہ قانون ہمارے اوپر نہ آ جائے. ان تتبدلوا تستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا امثالكم. اور میں نے کل ہی آپ کی خدمت میں عرض کیا، بخدا میں آپ کی جیسے لوگوں کا اپنے تہ دل سے احترام کرتا ہوں،
جن کے دلوں کے اندر وہ پہ اہل بیت اللہ تعالیٰ ڈالتے ہیں. اگر تکلفاً کہہ رہا ہوں تو خدا جانتا ہے میں کس نیت سے کہہ رہا ہوں. دل سے کہہ رہا ہوں کہ میں احترام کرتا ہوں آپ لوگوں کا, کیونکہ آپ کے دلوں کے اندر سچی محبت ہے اہل بیت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی. اس سچی محبت کو لے کر آئے, اس سچی محبت کو گروئے کاٹ لیں گے. آپ کے دل کے اندر حسن ہے اہل بیت کے نام کے لیے, آپ کے دلوں کے اندر احترام ہے اہل بیت کے نام کے لیے. ہم اور آپ کی زندگیوں کا فخر یہ ہے کہ ہم نے بچپن سے خاندان اہل بیت کا نام سنا ہے. اگر میں اپنی زندگی کے اوپر دیکھوں اور آپ کی زندگی کے اوپر دیکھوں اور مجھ سے کوئی کہے ہم نے کیا کمایا اس پوری زندگی کے اندر, تو میں کہوں گا سکون سے کہ اتنا کمایا کہ بچپن سے حسین کا نام سنا. یہ ہماری کمائی ہے, ہمیں اس کمائی کے اوپر فخر. اس حسین کے اندر رسول خدا نے کیوں فرمایا ان حسین مصباح الہدا وسکینۃ النجات, یہ حقائق ہیں جو اللہ کے نبی کی زبان سے بیان ہوئے ہیں. ان حسین مصباح الہدا وسکینۃ النجات, یہ سکینہ نجات. اس لیے کہہ رہا ہوں زیارت عاشورہ ہر روز پڑھیے, زیارت عاشورہ ہر روز پڑھیے تاکہ اس سکینہ نجات میں بیٹھنے کے قابل ہو سکے, اس مصباح الہدا کی روشنی کو میں اور آپ دریافت کر سکے. خالق متعال نے سید الشہداء کے نام کو اتنی عظمت اس لیے دی کہ وہ تمام قربانیاں جو کوئی انبیاء انجام نہیں دے سکتے تھے وہ سید الشہداء نے اپنے ذات مقدس سے صادر کر دی. وہ تمام قربانیاں انجام دیتے چلے گئے جو کوئی نبی انجام نہیں دے سکتا تھا. کیوں قرآن کریم نے جب حضرت اسماعیل کے واقعے پر پہنچا تو فرمایا وَفَدَيْنَاهُ ہو بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, ذبح عظیم کے ذریعے سے اس کا فدیہ کیا ہے. ذبح عظیم کیا رہے گی وہاں کے کربلا کے اندر جب پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں ذبح عظیم کا مصداق حسین کی ذات کے اندر نظر آتا ہے. سید الشہداء کی قربانی ہوئی, اور جب ان قربانیوں کی تمام مجموعوں کو جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں تب ہمیں اس کے اندر عقیدہ عرب زینب کبرا سلام اللہ علیہ کی ذات نظر آتی ہے. قربانیوں کا مجموعہ, ایثار کا مجموعہ. یہ بزرگ علماء اپنی گفتگو کے اندر بار بار کہا کرتے تھے وہ یہ کہ اس خاندان کے لیے فخر تھا شہید ہونا, بنی ہاشم کے لیے شمشیر چلانا فخر تھا, بنی ہاشم کے لیے قربانیاں دینا مقام کے لیے تھا. لیکن کوئی اپنے آپ سے پوچھے مجھے کہ مخدرات کا اس طرح ایک گھر سے دوسرے گھر, ایک بازار سے دوسرے بازار, ایک دربار سے دوسرے دربار, آگے یہ بھی کوئی انسانیت کا کام تھا جو دشمنوں نے انجام دیا؟ جا کے بی بی صاحب سلام اللہ علیہا کو اس مقام کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں. اور اپنے طور پر انسان سوچتا ہے کہ جب کوئی سفر سے واپس آ رہا ہوتا ہے اپنے اہل خانہ سے ملنے کا منظر سوچتا ہے تو سوچتا ہے جب گھر پہنچوں گا تو یہ واقعہ سناؤں گا, یہ داستان بتاؤں گا, اپنے سفر سے جو کچھ لایا ہے وہ دکھائے گا. اب بس ایک منظر سوچ لو, زینب کبریٰ مدینے کے نزدیک آ رہی ہے, سروں کو ٹیڑھوں پر چڑھایا گیا, اے لوگوں
اپنے آپ سے پوچھے ہیں ارے بیوی زینب اس سفر سے کیا لائی ہے, اس سفر میں کیا جمع کیا, ارے کیا دکھائے حسین کا بڑا ہوا کرتا محمد والے محمد کا ان کی نورانیت سے ہمارے قلوب کو منور فرما, پاک پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا پرچم اہل بیت کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی توفیق عنایت فرما.